فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد آپ کے علم میں ہے کہ ہم اس وقت سورہ آل عمران کے آخری رکوع کا مطالعہ کر رہے ہیں. یہ رکوع کل 11 آیات پر مشتمل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ لَا يَغُرَّنَّكَ تَقَلُّبُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي الْبِلَادِ مَتَاعٌ قَلِيلٌ ثُمَّ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمِهَادُ لَكِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا نُزُلًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارِ وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اصْبِرُوا وَصَابِرُوا وَرَابِطُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ صدق الله العظيم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا, اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, آمین یا رب العالمین. ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی پہلی 6 آیات میں ایمان کا سنتھیسس, ایمان کا جینیسس, ایمان کیسے وجود میں آتا ہے, باشعور ہوش مند جو عقل سلیم اور فطرت سلیمہ کے مالک لوگ ہوں ان کے اندر وہ ایمان کس طور سے درجہ بدرجہ آگے بڑھتا ہے, کہ سب سے پہلے آیات آفاقی, آیات انفسی, آیات قرآنیہ اگر وہ بھی سامنے ہو, ورنہ ایک وقت ایسا ہے جبکہ قرآن نہیں ہے کسی کے سامنے. ظاہر بات ہے کہ حضرت لقمان کے سامنے کوئی کتاب موجود نہیں تھی. اسی طریقے سے زید بن عمرو بن نفیل جن کے بیٹے حضرت سعید ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, یقین عشرہ مبشرہ, ظاہر بات ہے ان کے سامنے تو آیات قرآنیہ نہیں تھی. تو محض آیات آفاقیہ, آیات انفسیہ کے حوالے سے ان میں اللہ پر ایمان کا شعور جو ہے وہ بیدار ہوا, یہ پہلا درجہ ہے. اس کے بعد مزید غور و فکر, اب اللہ کو یاد رکھتے ہوئے مزید غور و فکر, الجھی ہوئی ڈور کو سلجھانے کا ظاہر بات ہے ایک ہی ذریعہ ہوتا ہے کہ اس کا سرا آپ کے ہاتھ میں آ گیا, وہ مت چھوڑیے. سرا چھوٹ جائے گا پھر بوجھ جائے گی وہ. اس کا ایک سرا جو آپ کے ہاتھ میں آیا اس کو مضبوطی سے تھامیے.
تو اس کائنات کی جو حقیقت ہے اس کی الجھی ہوئی ڈور کا سرا کیا ہے؟ ایمان باللہ. پہلے آپ نے اللہ کو پہچان لیا, یہ گویا کہ اب سرا آپ کے ہاتھ میں آ گیا. اب اسے تو مضبوطی سے تھامنا ہے, جس کی تعبیر کی گئی الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم. اب مزید غور و فکر سے کام لینا ہے. اب یہاں تعقل کا پروسیس آ جائے گا, اس کے نتیجے میں انسان دوسرے ایمان تک بھی از خود پہنچ جاتا ہے. وہ اولو الالباب, ہوش مند لوگ, الذین یعقلون, باشعور لوگ, وہ اس نتیجے تک پہنچتے ہیں کہ انسانی اعمال ضائع ہونے والی شے نہیں ہے, اچھائی کا اچھا, برائی کا برا بدلہ نکلنا چاہیے. اور چونکہ وہ اس دنیا میں نہیں نکلتا نظر آتا, لہذا ایک دوسری زندگی ہونی چاہیے. یہاں سے گویا کہ ایمان باللہ کے بعد ایمان بالمعاد یا ایمان بالآخرت تک بھی ان کی رسائی ہوگی. اب اگر ایسے لوگ خوش قسمت ہوں, میں اگر کہہ رہا ہوں خوش قسمت ہوں, حضرت زید خوش قسمت نہیں تھے اس معنی میں کہ ان کا انتقال ہو گیا, حضور پر ابھی وحی کا آغاز نہیں ہوا تھا. انہیں کے کاؤنٹر پارٹ سمجھیے حضرت ابو بکر ہیں, وہ انتہائی خوش قسمت تھے کہ ان کے سامنے حضور پر قرآن مجید کے نزول کا آغاز ہو گیا, اور حضور نے جب اپنی دعوت ان کے سامنے رکھی تو انہوں نے فوراً تصدیق کر دی. یہ الفاظ ہیں حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں نے جس کے سامنے بھی اپنی دعوت رکھی ہے اس نے کچھ نہ کچھ ضرور توقف کیا, کچھ نہ کچھ تردد, سوچ بچار, سوائے ابو بکر کے کہ اس نے ایک لہجے کا بھی تردد نہیں کیا, کوئی توقف نہیں. اس کی وجہ کیا؟ وجہ یہ کہ تو ان کے دل میں تھا. دیکھنا تقریر کی لذت کہ جو اس نے کہا, میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں ہے, یہ تو میرے اپنے دل کی پکار ہے, اس کی آواز جو ہے در حقیقت اسی کی صدائے بازگشت ہے. لہذا انہیں اس کے تسلیم کرنے میں ہرگز کوئی نہ تامل ہوا, نہ کوئی تردد ہوا, نہ کوئی تذبذب ہوا, بلکہ فوری طور پر انہوں نے اس کی تصدیق کر دی. اب یہ جو لوگ ہیں, پھر ان کی دعا نقل ہوئی, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سورہ بقرہ میں اور سورہ آل عمران میں یہ بھی ایک جو ہے مشابہ اور مماثل معاملہ ہے کہ سورہ بقرہ کے آخر میں بھی دعا آئی ہے بڑی عظیم, ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا, ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. یہ طویل ترین دعا ہے جو قرآن مجید میں تلقین ہوئی ہے مسلمانوں, اور یہ صحیح ہے بالکل تناسب کے اعتبار سے, ریشو پروپورشن کے حساب سے بھی, کہ چونکہ طویل ترین سورت قرآن مجید کی سورہ بقرہ ہے, لہذا اسی کے اختتام پر یہ طویل ترین دعا جو ہے اللہ تعالیٰ نے تلقین فرمائی. لیکن یہ دیکھیے کہ تقریباً اتنی ہی طویل دعا یہ بھی ہے جو آل عمران کے آخری رکوع میں آ رہی ہے, اگرچہ یہ یہاں پر تین آیات کے اندر جو ہے پھیلی ہوئی ہے. ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ وما للظالمین من انصار, ربنا اننا سمعنا منادیا ينادي للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار, ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد. یہ بھی عظیم ترین دعا ہے کہ جو تین آیات کے اوپر پھیلی ہوئی. اس حوالے سے اب جو آگے بات چل رہی ہے وہ ہے کہ اس دعا کی فوری قبولیت کا اعلان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو رہا ہے, کیونکہ یہ لوگ جو ہیں یہ صدیقین, یہ باشعور لوگ جن کی فطرت بھی سلیمہ تھی, عقل سلیم سے بھی وہ نوازے گئے, اور انہوں نے اس کا سفر طے کیا اور باشعور ایمان تک ان کی رسائی ہو گئی. یہ لوگ جو ہیں گویا کہ نوع انسانی کا اصل گل سرسبت جو ہیں وہ یہی ہے, یہی اصل میں گویا کہ خلاصہ ہے ان کا, لبے لباب ہے نوع انسانی کا. لہذا ان کی دعا فاستجاب لهم ربهم, تو ان کی دعا کو قبول فرمایا ان کے رب نے. انی لا اضیع عمل عامل منکم, کہ میں ہرگز ضائع نہیں کروں گا تم میں سے کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو, میں ہرگز کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع کرنے والا نہیں ہوں, من ذکر او انثی, خواب وہ کوئی مرد ہو یا عورت, مذکر ہو یا مؤنث. یہ اس اعتبار سے بہت اہم مقام ہے قرآن مجید کا کہ اس میں جس طریقے سے کہ ایک مساوات مرد و زن کا معاملہ پیش کیا گیا ہے, اخلاقی سطح پر مرد اور عورت کے درمیان کوئی فرق نہیں, شرف انسانیت کے اعتبار سے, اس لیے کہ آگے فرمایا بعضکم من بعض. ٹھیک ہے مرد مرد ہے, عورت عورت ہے, لیکن تم ایک دوسرے ہی میں سے ہو, ایک ہی باپ کا بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے,
نطفہ تو اسی باپ کا ہے، ایک ہی ماں کے رحم میں بیٹے نے بھی پروان جو ہے چڑھا ہے اور بیٹی کی بھی پرورش ہوئی ہے، تو کیسے فرق ہو جائے گا ان کا؟ تو اسلام جو ہے عورتوں اور مردوں کے درمیان دو قسم کی مساوات کا شدت کے ساتھ قائل ہے، حالانکہ دنیا میں اور مذاہب کی دنیا میں عام طور پر عورت کو ہمیشہ انفیریئر سمجھا گیا، کرسچینٹی میں تو ایول سمجھیے کہ شر کا منبع عورت کو قرار دیا گیا، اور یہ بھی خیال کہ حضرت حوا ہی نے ورگلایا تھا حضرت آدم کو، قرآن مجید میں اس کی طرف کوئی اشارہ موجود نہیں، بلکہ یہ کہ اس کے اندر شیطان نے دونوں کو ورگلایا، اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ پہلے جو ہے حوا کو ورگلایا اور حوا نے پھر آدم کو قتل، قرآن مجید میں نہیں، یہ سب تورات کی روایات ہیں جو ہمارے ہاں آ گئی۔ تو دو کامل مساواتیں ہیں مردوں اور عورتوں کے درمیان اثرو قرآن، شرف انسانیت میں ہیومن ڈگنیٹی، دے شیئر اٹ ایکولی، بالکل برابر، وہ بھی ہیومن بینگ ہے یہ بھی ہیومن بینگ ہے، ایز ہیومن بینگز ان کی عزت، ان کا مقام، ان کا مرتبہ، ان کی حیثیت بالکل برابر۔ نمبر دو، مورلی دونوں ایک دو برابر ہیں، عورت خیر کما سکتی ہے اور اونچے سے اونچے مقام تک پہنچ سکتی ہے، آپ کو معلوم ہے کہ سب سے اونچا مقام نبوت ہے، نبوت جو ہے وہ اب دروازہ اس کا بند ہو چکا ہے، اور پہلے بھی وہ اپنی کوشش سے حاصل نہیں ہوتی تھی، وہ خالص وہمی شے تھی، اللہ جس کو چاہے نبوت دے دے، اس سے کمتر صدیقیت، عورت بھی پہنچ سکتی ہے مرد بھی پہنچ سکتا ہے، مردوں میں اگر صدیق اکبر ہیں ابو بکر، تو عورتوں میں الصدیقۃ الکبریٰ ہیں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کوئی فرق نہیں، حضرت مریم صدیقہ، امہ صدیقہ، یہ قرآن مجید کی گواہی ہے، اسی طرح فرعون کی بیوی آسیہ جس کا ذکر ہے قرآن مجید کے اندر سورہ تحریم کے اندر، یہ صدیقات میں سے ہیں، اللہ تعالیٰ کی وہ بندیاں کہ جنہوں نے وہ اونچا مقام حاصل کیا روحانی، کہ جو گویا کہ سب سے اونچا ہے مقام درجہ نبوت کے بعد، اور نبوت ظاہر بات ہے کہ انسان کے اپنے اکتساب کے دائرے کی شے نہیں ہے، وہ خالص وہمی چیز تھی۔ تو اس اعتبار سے نیکی کا، اس چنانچہ آپ دیکھیں گے سورہ احزاب کے اندر ایک بڑی طویل آیت ہے، 10 چیزیں آئی ہیں، ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات والقانتین والقانتات والصائمین والصائمات، آیت مجھے یاد نہیں ہے اس وقت، 10 اوصاف ہیں اخلاقی طور پر، روحانی اعتبار سے، دینی اعتبار، جن میں برابر گردان کی گئی ہے، مسلمان مرد مسلمان عورتیں، مومن مرد مومن عورتیں، فرما بردار مرد فرما بردار عورتیں، اور لذات دنیاوی سے کنارہ کش رہنے والے مرد، لذات دنیاوی سے کنارہ کش رہنے والی عورتیں، صبر کرنے والے مرد، صبر کرنے والی عورتیں، صدقہ دینے والے مرد، صدقہ دینے والے، یہ 10 اوصاف ہیں، اور گردان اسی لیے کی گئی ہے کہ یہ خیال نہ رہے کہ اس کے اندر کوئی اونچا معاملہ ہے مردوں کا اور نیچا معاملہ ہے عورت کا، نہ معلوم کروڑوں اور اربوں انسان ہوں گے جو قیامت کے دن حضرت خدیجہ کا مقام دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ اس قدر بلند مقام ہے خدیجہ کا، یہ بلند مقام ہے مریم کا، یہ بلند مقام ہے آسیہ کا، فاطمہ کا، عائشہ کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین۔ تو غور کیجئے، اس میں دو مساواتیں جو ہیں بنا، البتہ جو تیسری مساوات مغربی تہذیب نے پیدا کی ہے وہ تباہ کن ہے، دنیاوی انتظامی اعتبار سے عورت اور مرد مساوی نہیں ہے، یہ مل کر ایک خاندان کی بنیاد ڈالیں گے، ایک مرد ایک عورت، ازدواج سے ایک خاندان کی بنیاد پڑے گی، ان کے ہاں اولاد ہوگی، خاندان بن پڑے، اس میں انتظامی اعتبار سے ہیڈ آف دی فیملی مرد ہے، اور رجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض و بما انفقوا من اموالهم، یہ ہے اصل میں وہ شے کہ جس کی نفی کر کے مغرب نے در حقیقت پورے اپنا جو معاشرتی نظام ہے، سماجی نظام ہے، آئلی نظام ہے، اس کو برباد کر کے رکھ لیا ہے، یہ جو مساوات ہے مرد و زن کی، اس کا اسلام قائل نہیں ہے انتظامی اعتبار سے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے تمام انسان برابر ہیں، آپ کا ہیڈ آف دی سٹیٹ بھی ہوگا تو اگر الیکشن ہوں گے تو اس کا بھی ایک ہی ووٹ ہوگا، اور کوئی اس کا کہیں اس کا مالی ہوگا، یا کوئی اس کے ہاں ٹوائلٹ صاف کرنے والا اگر کوئی خاک روب ہوگا اس کا بھی ایک ووٹ ہوگا، اس اعتبار سے برابر ہے، لیکن صدر صدر ہے اور وہ مالی یا خاک روب خاک روب ہے، انتظامی اعتبار سے فرق رہے گا، افسر افسر ہے، ماتحت ماتحت ہے، انسان ہونے کی حیثیت سے برابر ہے، چنانچہ انسان ہونے کی حیثیت سے مرد اور عورت برابر، نمبر دو اخلاقی روحانی اعتبار سے مرد اور عورت برابر، البتہ انتظامی اعتبار سے خاندانی نظام کے اندر مرد کی قوامیت ہے، مرد کی حاکمیت ہے۔ اب یہاں چونکہ دین کا معاملہ ہے لہذا یہاں اس کو ایمفیسائز کیا گیا ہے، فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض،
تو ان کے رب نے ان کی دعا کو شرف قبول عطا فرمایا کہ میں کسی بھی عمل تم میں سے کسی بھی عمل کرنے والے کے عمل کو ضائع کرنے والا نہیں ہوں، خواہ وہ مرد ہو خواہ عورت ہو، اور تم ایک دوسرے ہی میں سے ہو، ایک ہی باپ کے نطفے سے بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے، اور ایک ہی ماں کے رحم میں پرورش پائی ہے بیٹے نے بھی اور بیٹی نے بھی۔ لیکن اب اس کے بعد جو الفاظ آئے ہیں نا، اس میں اصل میں نقشہ کشی کی جا رہی ہے۔ ایک وہ تقلیدی ایمان والے ہم لوگ ہیں، ایمان بھی ہے بیٹھے بھی ہیں، کفر کے غلبہ جو ہے اس کو بھی برداشت کیے ہوئے ہیں، منکرات پھیل رہے ہوں اس سے بھی ہمیں کوئی غرض نہیں، ہمیں اپنا دھندا، اپنی روٹی، اپنا کاروبار، اپنا پروفیشن، بس اس سے غرض ہے۔ یہ ان لوگوں کا معاملہ یہ نہیں ہوتا۔ یہ لوگ سلیم الفطرت، سلیم العقل لوگ، جو گویا کہ یوں سمجھیے کہ گلے سرسبد ہیں نسل انسانی کے، یہ خلاصہ ہیں، یہ اصل حاصل ہیں، یہ جب ایمان لاتے ہیں تو پھر ان کی عملی زندگی کا نقشہ کیا ہے، ان کا جینا اور مرنا، ان کا جاگنا اور سونا، ان کا بھاگ دوڑ، ان کی محنت اور جد و جہد، ان کی قربانی، سب اللہ کے لیے، جینا اللہ کے لیے، مرنا اللہ کے لیے۔ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، پھر اس حق کی اشاعت کے لیے اپنا وہ ایک ایک لمحہ اور اپنا جو بھی وسائل ہیں سب صرف کر دیں گے کہ یہ حق پھیلے دنیا میں، اور اس حق کو سربلند کرنے میں، اسے قائم کرنے میں، اس کے لیے اس کا بول بالا کرنے میں تن من دھن لگا دیں گے۔ یہ ان کا نقشہ ہوگا، وہ نقشہ ایکٹیوسٹ جسے آپ کہتے ہیں، وہ نقشہ ہوگا ایک بہت ہی فعال انسان کا، جو کسی نظریے کے لیے، اس کے فروغ کے لیے، اور پھر اس کی بنیاد پر قائم ہونے والے نظام کے لیے تن من دھن وقف کر دے۔ یہ الفاظ اس اعتبار سے بہت جو ہیں اہم ہیں، فلذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم ولأدخلنہم جنات تجری من تحتها الانہار ثوابا من عند اللہ واللہ عندہ حسن الثواب۔ اب ذرا نوٹ کیجئے، یا انداز کیا ہے فقرے کی جو کنسٹرکشن ہے، کہ میں تو تم میں سے کسی بھی عمل کرنے والے کے کسی بھی عمل کو، چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بھی ضائع کرنے والا نہیں ہوں، کجا وہ لوگ کہ جن کی شان یہ ہے، کجا وہ لوگ، الذین ہاجروا جنہوں نے میری راہ میں ہجرت کی، وہ اخرجوا من دیارہم اور وہ اپنے گھروں سے نکال دیے گئے، وہ وضو فی سبیلی اور جنہیں میری راہ میں اذائیں پہنچائی گئی، وہ قاتلوا اور جنہوں نے میرے دین کے لیے جنگ کی، وہ قتلوا اور اپنی جانیں قربان کر دی۔ اب ظاہر بات ہے ان کا کیا کہنا، یعنی یہ کنسٹرکشن جو ہے جملے کی یہ ہے کہ میں تو کوئی مرد ہو کوئی عورت ہو، اس کے چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بھی ضائع کرنے والا نہیں ہوں، سب کا پورا پورا بھرپور صلہ میں دوں گا، تو کجا یہ لوگ، ان کا کیا کہنا ہے، جن لوگوں کی حالت یہ ہے کہ انہوں نے کوئی چیز بھی بچا کر نہیں رکھی، تو بچا بچا کے نہ رکھ، اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، کہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں، اپنا تن من دھن قربان کر دیا، پوری زندگی لگا دی، نچھاور کر دی، تو ان کے کیا کہنے ہیں، ان کے لیے تو میرے جو وعدے ہیں بڑے پختہ ہیں۔ آپ کو معلوم ہے عربی زبان میں اس سے زیادہ تاکید کا اسلوب نہیں ہے، لو کفرنا، میں لازمن دور کر دوں گا ان سے ان کی برائیوں کو، لو کفرنا انہم سیئاتہم ولادخلنہم، اور لازمن داخل کروں گا انہیں ان باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوگی، ثواب من عند اللہ واللہ عندہ حسن الثواب، یہ اللہ کی طرف سے بدلہ ہوگا، اور یقیناً اللہ ہی کے پاس بہترین بدلہ ہے۔ اب یہ تو میں نے اس جو جملے کی کنسٹرکشن آپ کے سامنے رکھ دی کہ اصل کیا ہے، اس کی ترکیب کیا ہے، انالیسس، ترکیب نحوی، کہ اصل میں یہ کہ کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی ضائع ہونے والا نہیں، اور یہ عمل تو بہت بلند ہے، بہت بڑے ہیں، یہ تو چوٹی کے اعمال ہیں، جنہوں نے ان کا جو ہے، ان اعمال کا جن سے اظہار ہوا، ان کے کیا کہنے، ان کے لیے تو میرا بدلہ جو ہے نہایت موقت۔ اب اس میں ذرا نوٹ کیجئے کہ یہ ساری چیزیں وہ ہیں جس میں مرد اور عورت برابر کے شریک رہے۔ ہجرت، ہجرت حبشہ میں آپ کو معلوم ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے گئے، تو ان کے ساتھ ان کی اہلیہ حضور کی صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، وہ بھی ساتھ تھی، حضرت ام حبیبہ کہ جو اپنے شوہر کے ساتھ ہجرت کر کے حبشہ گئی ہے، وہ شوہر وہاں جا کر مرتد ہو گیا، عیسائی ہو گیا، شرابی تھا بہت زیادہ، اور شراب اس وقت تک حرام بھی نہیں تھی، لیکن وہ کوئی بہت ہی زیادہ رسیہ تھا شراب کا، اور وہاں عام طور پہ شراب نہیں ملتی ہوگی، تو اسے ایسی صحبت اختیار کرنی پڑی کہ جس میں کہ شراب آسانی سے مل سکتی تھی، تو لہٰذا اس نے وہ عیسائیت اختیار کر لی،
اور اس لیے پھر حضرت ام حبیبہ کا نکاح فسخ ہوا اس سے, اور پھر حضور نے پیغام بھیجا مدینے سے, ہجرت کر کے حضور اس وقت مدینہ تشریف لے جا چکے تھے, وہاں سے پیغام حضور نے بھیجا ہے اور حضرت نجاشی نے نکاح پڑھایا ہے ام حبیبہ کا حضور کے ساتھ غائبانہ, حضور مدینے میں ہے اور نکاح جو ہے حضرت ام حبیبہ کا وہ حبشہ میں ہو رہا ہے, اور پڑھانے والے نکاح کے جو ہیں حضرت نجاشی ہیں, انہوں نے ہی اپنے پاس سے مہر بھی عطا کیا. اب یہ جو میں نے آپ کے سامنے مثالیں رکھی, فلزین حاجر, مرد بھی شریک ہیں عورتیں بھی شریک ہیں, وہ اخرجوا من دیارہم, اور جو اپنے گھروں سے نکالے گئے ہیں, یہ گویا کہ در حقیقت یوں سمجھیے کہ پہلی ہجرت جو تھی وہ والنٹری تھی, اس وقت تک ابھی حالات وہ نہیں تھے, البتہ یہ کہ اجازت دے دی گئی تھی ہجرت حبشہ کے لیے کہ جس سے سختیاں برداشت نہیں ہو پا رہی, جو یہاں کی پرسیکیوشن کو جھیلنا جو ہے وہ مشکل دیکھ رہے ہیں وہ جا سکتے ہیں چلے جائیں, اجازت تھی لیکن وہ لازمی بھی نہیں تھی, اور اس وقت تک صورتحال ایسی نہیں تھی کہ وہ یقیناً وہاں سے جو عرب جو ہے نکال رہے ہوں انہیں کہ نکلو یہاں سے. لیکن دوسری ہجرت جو ہوئی ہے اس میں یہ دونوں پہلو آ گئے تھے, اب جو تلے ہوئے تھے لوگ کہ انہیں نکالو مکے سے, اور نمبر دو یہ کہ اب یہ ہجرت فرض بھی تھی. تو یہاں فرمایا فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واؤذوا فی سبیلی, اور جو میری راہ میں جنہیں ایذائیں پہنچائی گئی, ایذائیں صحابہ کرام کو جیسے مردوں کو پہنچائی گئی ہیں ویسے ہی عورتوں کو پہنچائی گئی, جیسے حضرت بلال خباب الارض رضی اللہ تعالی عنہما, ایسے ہی حضرت ابو فقیر بھی تھے, اور حضرت سمیہ تھی رضی اللہ تعالی عنہا, ان کو بھی شدید ترین ٹارچر ابو جہل نے کیا ہے, اور بھی تھیں جو کہ کنیزوں میں سے تھیں اور وہ ایمان لائی تھی, تو لہذا انہیں تکلیفیں دی گئی. عزو فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا, جنگ کا معاملہ ایسا ہے کہ وہ جہاد فی سبیل اللہ, قتال فی سبیل اللہ عورت پر فرض نہیں ہے, البتہ یہ کہ ایسی کوئی پابندی بھی نہیں ہے کہ عورت حصہ نہیں لے سکتی, اور جب تک کہ پردے کے احکام نہیں آئے تھے تو محسوس ہوتا ہے کہ غزوہ احد کے اندر خواتین جو ہیں جب انہیں خبر ملی ہے, اور غزوہ احد ہی کا حصہ آپ پڑھ چکے ہیں سورہ آل عمران میں 60 آیات میں ان کا تذکرہ آیا ہے, تو اس وقت جب یہ خبر پہنچی ہے کہ شکست ہو گئی اور اتنے مسلمان جو ہیں وہ شہید بھی ہو گئے, تو بیتاب ہو کر خواتین گھروں سے نکلی, حضرت عائشہ بھی نکلی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ آئی ہے میدان جنگ کے اندر پہنچی ہے, پھر جو وہاں پر زخمی پڑے ہوئے تھے انہیں پانی پلایا وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے اصل قتال عورت پر فرض نہیں ہے, البتہ قتلوا میں شامل ہیں عورتیں بھی. سب سے پہلا قتل جو ہوا ہے اسلام میں وہ ایک عورت ایک مرد کا, ایک شوہر ایک بیوی, حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ پہلا جوڑا ہے. جیسے میں نے کہا کہ ہجرت میں بھی جوڑا حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہما, اسی طریقے سے شہادت اولی, سب سے پہلی شہادت اللہ کی راہ میں قتل کیا جانا, یہ بھی ایک جوڑے کو یہ شہادت نصیب ہوئی, حضرت یاسر اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہما. تو یہاں در حقیقت جو نقشہ کھینچا گیا ہے میرے اور آپ کے لیے, اصل بات جو سوچنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہمارا تعلق ہے دین کے ساتھ, بس نماز روزہ حج زکات, باقی دین کا غلبہ بھائی نہیں ہے تو میں کیا کروں, میرے کیے سے تو نہیں ہو جائے گا, یہ دین منکرات پھیل رہے ہیں میں ہم کیا کریں, ہمارے پاس تو اختیار نہیں ہے کہ منکرات کو ختم کر دیں, یہ سود پر سارا نظام چل رہا ہے کیا کریں, ہم بے بس ہیں. لیکن ایک یہ ہے کہ اس بے بسی کا نتیجہ یہ نکلے کہ اپنی ساری محنت اب دنیا کمانے میں صرف ہو رہی ہے, اب دن رات جو ہے محنت ہے دنیا کمانے میں, یہ در حقیقت بالکل غلط نتیجہ ہے. آپ نظام باطل کے تحت اگر پھلنے پھولنے پنپنے اور پھیلنے کی کوشش کرتے ہیں تو گویا کہ آپ نے ذہناً اس نظام باطل کو قبول کر لیا ہے, اور آپ مجرم ہیں, پھر اس کو قبول کرنے ایبیکرز ہیں, آپ ایبیکمنٹ کر رہے ہیں اس نظام کی. ہاں اگر یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہماری مجبوری ہے, مجبوری کی وجہ سے حسرت دل میں پیدا ہو جائے, یہ حسرت جو ہے پھر آگے بڑھے گی, کچھ تو کرو. کل ہی میں ایک جگہ پر پرسوں میں نے فیض کے یہ اشعار سنائے تھے, وہ بڑے اس وقت مجھے یاد آئے ہیں, دشنام نالا ہاؤ ہو فریاد کچھ تو ہو, چیخے ہے درد ہے دلے برباد کچھ تو ہو. آخر ہمارے اندر کا وہ احساس کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, کبھی روئے تو صحیح بیٹھ کر, کبھی خلوت کے اندر ہمارا اس احساس بے بسی کے اوپر ہی کچھ دو آنسو ہماری آنکھوں سے نکل آئے, ہم کچھ نہیں کر سکتے. جیسے حضرت زید نے کہا تھا اللہ میں تجھے پوچھنا چاہتا ہوں کیسے پوچھوں یہ میں نہیں جانتا, اسی طرح اللہ میں چاہتا ہوں تیرے دین کو غالب کروں کیسے کروں یہ مجھے معلوم نہیں.
اگر یہ بات بھی ہو کسی درجے میں تو گویا کہ قلبی نفرت جو ہے اس نظام کے ساتھ انسان کے دل کے اندر ہے, تو یہ گویا کہ صحت کی علامت ہے. گویا کہ ابھی وہ انسان اندر کا انسان مرا نہیں ہے, فطرت ابھی مسخ نہیں ہوئی ہے. اب اس سے آگے قدم بڑھائے گا تو پھر کم سے کم زبان کھولے گا بدی کے خلاف, برائی کے خلاف, نیکی کی تلقین کرے گا, بھلائی کی دعوت دے گا. اللہ تعالیٰ اسے آگے توفیق دے گا. اگر اسے مل جاتا ہے کوئی گروہ, کوئی جماعت, یا وہ خود صاحب ہمت ہے اور کوئی جماعت قائم کر لیتا ہے کہ ہم مل جل کر جد و جہد کریں گے اور اس نظام کو جو ہے اس کے جڑوں سے اکھاڑ کر پھینکنے کی کوشش کریں گے, تو کیا کہنے, نتیجہ نکلے یا نہ نکلے اس سے کوئی بحث نہیں, قطعاً کوئی بحث نہیں. سینکڑوں انبیاء آئے کہ جن کی دعوت کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. لہذا یہ تو سوال خارج ذہن رہنا چاہیے, خارج بحث. کامیابی ناکامی اس کا تو یہاں سرے سے کوئی سوال ہی نہیں. سوال یہ ہے کہ آپ نے اپنے ایمان کا ثبوت دیا یا نہیں دیا. آپ کو جو صلاحیتیں اللہ نے دی تھی, جو بھی توانائیاں دی تھی, جو قوت دی تھی, جو وسائل دیے تھے, آپ نے اسے اللہ کے دین کے لیے صرف کیا یا دنیا کمانے کے لیے صرف کیا؟ یہ ہے, یوں سمجھئے کہ اصل جو سوال ہے, کانٹے دار سوال, کہ آپ کی توانائیاں لگی کدھر ہیں. نتیجہ نکلنا دوسری بات. ایسا بھی ہے دنیا میں بے شمار لوگ ہیں کہ جو صبح سے لے کر رات تک اور رات سے لے کے صبح تک ساری صلاحیتیں جو ہے دنیا کے لیے کھپاتے, دنیا پھر بھی نہیں ملتی. ضروری نہیں کہ مل جائے, یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ دے دے تو دے دے. جیسے کہ فرمایا, ومن عاجلتا عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید, جو کوئی عاجلہ کا طلبگار بنتا ہے ہم دے دیتے ہیں اسے جس کو چاہتے ہیں, جتنا چاہتے ہیں دے دیتے ہیں دنیا کے اندر. لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ ساری عمر دنیا ہی کے پیچھے بھاگتے رہے, دوڑتے رہے, اور حلال اور حرام کی کوئی تمیز بھی نہیں کی, لیکن دنیا ہاتھ نہیں آئی. یہ بھی ہوتا ہے, اور یہ بھی ہوتا ہے کہ دنیا ہاتھ آ جاتی. لیکن سوال اصل میں یہ ہے, اگر تم نے اللہ کو پہچانا ہے, اللہ کو مانا ہے, اللہ پر تمہارے ایمان کا دعویٰ ہے, تو اللہ کے دین کے ساتھ اتنی کم سے کم غیرت اور حمیت تو ہونی چاہیے کہ حسرت ہو دل میں, رنج ہو. اگر یہ احساس بھی ختم ہو گیا, وہ آئے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیر جاتا رہا, یہ بھی ختم ہو گیا, تو اس کا تو مطلب یہ کہ سرے سے دل کے اندر ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے. ہاں, اگر یہ احساس ضیاع ہوگا تو یہ کہیں کبھی نہ کبھی یہ بیج پھوٹے گا. اس سے پھر کم سے کم نہیں ان المنکر باللسان, دعوت ان المعروف باللسان, دعوت ان الخیر باللسان, اس کا آغاز تو ہو جائے گا. اور اس سے آگے اللہ تعالیٰ ہمت دے, کوئی گروہ بن جائے, کوئی جماعت بن جائے, کوئی حزب اللہ وجود میں آ جائے, یا آپ اس کو خود قائم کریں. ہو سکتا ہے کہ پھر بالید مقابلے کے لیے بھی میدان میں آنا ہو, اور پھر یہ کہ اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کرنا پڑے. لیکن یہ راستہ ہے کہ جو ناگزیر ہے ان لوگوں کے لیے جن کے ایمان کی یہاں بات ہو رہی ہے. میں نے عرض کیا تھا, اسی لیے ایک ایمان وہ تقلیدی ایمان ہے جو ہمیں وراثتاً مل گیا ہے, بس اللہ اللہ خیر صلاح. ایک ایمان وہ ہے جو ہمارے شعور کے اندر پیوست ہو گیا اور جس کی جڑیں ہمارے قلب کی گہرائیوں میں اتر گئی ہیں. یہ دو جو شکلیں اگر پیدا ہو جائیں, یعنی دل اور دماغ دونوں کی ہم آہنگی کے ساتھ ایمان جب پیدا ہو جائے گا, تو پھر یہ کیفیت ہوگی, فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واؤذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم. اب دیکھیے یہاں پر یہ بہت نوٹ وردی ہے, یہ مقام. اللہ نے کوئی وعدہ نصرت کا نہیں کیا, کوئی وعدہ نصرت کا نہیں. نصرت کا وعدہ بہت بعد میں آیا ہے, یہ غزوہ احزاب کے بعد بات شروع ہوئی ہے, سورہ صف کے اندر آیا ہے. وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ. اب نصرت آیا چاہتی ہے اور قدم جو ہے تمہارے یہ فتح اور جو ہے یہ تمہارے قدم چوما چاہتی ہے, اس کے بعد, اس سے پہلے کوئی وعدہ نہیں. مکے میں ابھی آزمائش چل رہی ہے سخت ترین, شہید بھی کر دیے گئے, مارے جا رہے ہیں, پیٹے جا رہے ہیں, دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹائے جا رہے ہیں, جانوروں کی لاشوں کی طرح گلے کے اندر پرسی کا پندا ڈال کر سڑکوں پر گلیوں پر گھسیٹا جا, سب کچھ ہو رہا ہے. کوئی اللہ کی طرف سے نصرت نہیں آئی. ابو جہل کا ہاتھ اللہ نے شل نہیں کیا, جبکہ وہ حضرت سمیہ کو یا حضرت یاسر کو جب کوئی ٹارچر کر رہا تھا, شدید ترین ٹارچر, ہاتھ شل نہیں ہوا. وہ ہاتھ چلتا رہا, وہ کوڑے لگاتا رہا, انہیں برچہ کھینچ کر مارا ہے. اول تو بیٹے کو سامنے, حضرت عمار کو سامنے ایک دلے کے ساتھ باندھ دیا انہیں, اور اس کے بعد ان کی نگاہوں کے سامنے ان کی والدہ حضرت سمیہ کو ننگا کیا ہے. یہ آنکھوں پر ہاتھ لگائے انہوں نے, بڑی مشکل سے اپنے آپ کو
لیکن یہ کہ بہرحال اس کے بعد جو ہے جب آخری بات اس نے کہی کہ سمیہ ایک دفعہ کہہ دو کہ ہاں تمہارے ان بتوں میں بھی کچھ حقیقت ہے، میں تمہیں چھوڑ دوں گا، تنگ آ گیا تھا، آخر حد ہوتی ہے ٹارچر کی بھی، جب تھک گیا بالکل تو اس نے کہا ایک دفعہ بھی، انہوں نے تھوک دیا نہیں، اور اس نے پھر برچھا مارا شرمگاہ کے اندر مارا ہے برچھا، اور ہلاک کر دیا، شہید کر دیا۔ تو یہاں کوئی نصرت کا وعدہ نہیں ہے، نصرت کا وعدہ تو اللہ نے اچھی طرح ٹھوک بجا لیا، امتحان لے لیے، ان کو ہر طرح کی آزمائشوں میں سے گزار لیا، غزوہ احزاب کے موقع پر جو آزمائش ہوئی تھی، جیسی خوفناک صورتحال ڈیولپ ہو گئی تھی، اس کے بعد جب مسلمانوں نے ثبوت فراہم کر دیا اپنی ثابت قدمی کا، اپنے استقلال کا، تو پھر یہ ہے کہ وعدہ ہوا ہے۔ یہاں اصل شے کیا ہے؟ جو لوگ بھی یہ کریں گے اس سے اصل وعدہ جزا کا ہے آخرت کا، لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ، میں لازماً دور کر دوں گا، ان سے محو کر دوں گا، دھو ڈالوں گا ان کے نام اعمال سے ان کی برائیاں۔ اب یہ بھی بہت عملی مسئلہ ہے، دیکھیے دعا میں بھی آیا تھا کفر عنا سیئاتنا، پروردگار ہم سے ہماری برائیوں کو دور کر دیجو، یہاں بھی آیا پہلے یہ کہ میں ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دوں گا، اس کی کیا معنی ہے؟ اس بلند ترین سطح کے انسان بھی معصوم نہیں ہوتے، فرشتے نہیں ہوتے، خطائیں سرزد ہو سکتی ہیں، نہ صرف کوئی تقصیر، کوئی گناہ بھی سرزد ہو سکتا ہے۔ یہاں اصل میں بڑا فرق ہوگا زمین و آسمان کا، ایک دنیا میں نظام رہا ہے خانقاہی نظام، رگڑتے رہو اپنے آپ کو، مانجتے رہو مانجتے رہو مانجتے رہو مانجتے رہو، ساری عمر جو ہے مراق میں ہو رہے، چلے ہو رہے، شدید قسم کی ریاضتیں ہو رہی ہیں، تو وہ تو در حقیقت کچھ اور طرح کا معاملہ وہاں سے وجود میں آتا ہے۔ ایک یہ ہے تمہارا رخ زندگی کا ادھر ہونا چاہیے، اقامت دین کی جدوجہد، دین کی نصرت، دین کو قائم کرنے کی جدوجہد، اللہ کے دین کے غلبے کی جدوجہد، ادھر یہ ہے اصل شے۔ چلتے ہوئے کبھی پاؤں پھسل گیا، کسی خرابی میں انسان ملوث ہو گیا، کوئی جذبات کی رو میں کبھی بہہ گیا، کبھی کوئی اور جو ہے کیفیت فوری طور پر جو ہے عارضی طور پر طاری ہو گئی، کوئی گناہ کر بیٹھا، یہ بعید نہیں ہے، وہ سیئات کا لفظ آ رہا ہے، کن لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ یہ تو نوع انسانی کے گنہ سرسبد ہیں، سب سے اونچے چوٹی کے لوگ ہیں جن کا ذکر ہو رہا ہے، اولو الالباب جن کے بارے میں یہاں پر یہ تذکرہ ہو رہا ہے، جن کی شان یہ فلذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم وعوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا، لیکن لأکفرن عنہم سیئاتہم، خطائیں، گناہ، کہیں پاؤں کا پھسل جانا، یہ ان سے بعید نہیں ہے، لہذا ان کے دامن پر جو بھی دھبے ہوں گے، ان کے نام اعمال پر اگر کئی دھبے ہوں گے، ہم صاف کر دیں گے، دھو دیں گے، لنکفرن عنہم سیئاتہم۔ تو ایک وہ جو ہوتا ہے معاملہ کہ کوئی شے ہم سنتے ہیں فلاں بڑے بہت بڑے اللہ کے پہنچے ہوئے آدمی تھے، اور کوئی کھانا ان کو انہوں نے کھایا تو کہیں اس کے اندر مشکوک سی کوئی شے تھی، فوراً الٹی ہو گئی۔ اب یہ قصے کہانیاں تو ہیں دنیا میں، لیکن یہ کہ عالم واقعہ کے اندر حضور کو زہر دیا گیا الٹی نہیں ہوئی، وہ زہر بھی آپ نے کھا لیا، یہ معاملہ جو ہے یہ بالکل ایک سپر نیچرل قسم کا جو آتا ہے تصور ہمارے سامنے، اور وہ کہانیوں کی شکل میں، قصوں کے سلسلے میں اس طریقے سے جو ہے وہ ایک نقشہ کھینچا گیا ہے، وہ نقشہ عالم واقعہ کے اندر آپ کو نہیں ملے گا۔ انسان تو وہی ملیں گے جن کو کہا گیا کہ الانسان مرکب من النسیان والخطا، نسیان اور خطا ان دونوں کا مرکب ہے، انسان لازماً خطا ہو جائے گی۔ حضور کی حدیث ہے کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، تمام بنو آدم جو ہے انتہائی خطا کار ہیں، ہاں ان خطا کاروں میں بہتر وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، لوٹتے ہیں، پلٹتے ہیں، اصلاح کرتے ہیں۔ اور وہی بات، نقشہ وہی ہو، رخ وہی ہو، چل ادھر ہی رہے ہو، کہیں گر گئے اٹھ گئے، کہیں پاؤں پھسل گیا فوراً اٹھے۔ مجھے چونکہ خود اپنی ایک زندگی کا واقعہ یاد ہے، فائنل ایئر تھا میرا ایم بی بی ایس کا، تو میں ہاسٹل سے بڑی تیزی کے ساتھ کلاس میں لیٹ ہو گیا تھا، جا رہا تھا سائیکل پر، بارش ہوئی تھی، سائیکل جو ہے وہ پھسلی اور میں گرا، لیکن میں فوراً ایسا بجلی کی طرح جیسے آدمی اٹھتا ہے اٹھا ہوں، کہ مجھے یہ بعد میں معلوم ہوا کہ میں گرا تھا جبکہ میں اٹھ چکا تھا۔ یہ ہوتا ہے انسان کا ایک طرز عمل، فوراً گرتے ہی فوراً اٹھنا۔ اس کو ہی سورہ نساء اگلی آیت سورت آ رہی ہے، اس میں فرمایا گیا کہ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب، اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے اپنے ایسے بندوں کی توبہ قبول کرنا جن سے کوئی خطا سرزد ہو جاتی ہے تو فوراً توبہ کرتے ہیں۔ تو یہ فوری توبہ جو ہے، اور اس کے پھر یہ ہو سکتا ہے انسان پھر انسان رہے گا ایک دفعہ توبہ کرنے کے بعد، اور خلوص دل سے توبہ کی، ہو سکتا ہے بعد میں پھر کبھی اس کا پاؤں پھسل جائے۔
انسان سے یہ چیزیں جب تک کہ موت نہیں آ جاتی ختم ہونے والی نہیں ہے. انسان کے ساتھ شیطان بھی لگا ہوا ہے مسلسل, انسان کے ساتھ اس کا نفس امارہ بھی لگا ہوا ہے مسلسل, آخری وقت تک آخری دم تک وہ ساتھ دے گا آپ کا, آپ کے پیچھے لگا رہے گا. ان نفس الامارۃ بالسوء, لہذا بہت قابل توجہ ہے یہ. لَأُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, میں لازماً ان سے دور کر دوں گا ان کی برائیوں کو, دھو دوں گا ان کے دھبے جو ہے نام اعمال کے. وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ, یہ میں بیان کر چکا ہوں انتہائی تاکیدی اسلوب ہے, لازماً انہیں داخل کروں گا. جنات تجری من تحت الانہار, ان باغات میں کہ جن کے نیچے جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. ثواب من عند اللہ, یہ بدلہ ہوگا اللہ کی طرف سے. واللہ عندہ حسن الثواب, اور اللہ ہی کے پاس ہے اچھا بدلہ. اس میں بڑا ایک گہرا رمز ہے. دیکھیے دنیا میں ہم جو کام کرتے ہیں, کبھی کوئی کام کسی اپنے دوست کا کوئی کام کر رہے ہیں اس توقع میں کہ کبھی میرا اب یہ دوست جو ہے یہ بھی میرے کسی کام آئے گا, کوئی بدلے کا ذہن میں, چاہے وہ حساب دوستان در دل والی بات ہوتی ہے, چاہے اس کو آپ اسپیل آؤٹ نہیں کرتے ہیں ان سو مینی ورڈز, لیکن ہوتا ہے یہ. اسی لیے بعض اوقات دوست کا کوئی غلط کام بھی کرنا پڑتا ہے. سفارش جو دنیا میں ہوتی ہے عام طور پر, اب کیا کیا جائے, دوست ہے کہہ رہا ہے بات ماننی پڑے گی, ہے تو غلط وہ اس لیے کہ تمہیں بھی کسی وقت اپنی کوئی بات اس سے منوانی ہے. اسی طرح ایک انسان ہے جو اپنے آپ کو 100% انویسٹ کر دیتا ہے اپنی اولاد میں, اس کا جینا مرنا بھاگنا دوڑنا یہ سارا اولاد کے لیے, اولاد کی بہترین تعلیم, اولاد کی تربیت دنیاوی اعتبار سے اونچے مقام پر پھیلا دوں پہنچا دوں, اور اس امید میں کہ یہ اولاد میرے بڑھاپے کا سہارا بنے گی. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ اولاد جو ہے بڑھاپے کا سہارا بننے کی بجائے بسا اوقات سوہانے روح بن جاتی. واقعات ایسے بھی معاملات دنیا کے اندر ہوتے ہیں. ہاں ایک ہستی ایسی ہے کہ اس کے لیے جو کام بھی کرو گے اس کا اجر و ثواب بالکل ری انشورڈ, بالکل پختہ, جس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. اولاد تمہیں کیا بدلہ دے دے گی, قوم کی خدمت میں لگے رہو گے قوم تمہیں کیا دے دے گی, وطن کی خدمت میں لگے رہو گے وطن تمہیں کیا دے دے گا. ہاں اللہ کی خدمت میں لگے رہو تو اللہ تعالیٰ تمہارے ہر کوشش محنت ہر ایثار ہر قربانی کا پورا پورا بدلہ دے گا. واللہ عندہ, اس کو کہتے ہیں اسلوب حسن, اللہ ہی ہے جس کے پاس اچھا ثواب موجود ہے, اور کسی کے پاس ثواب ہے ہی نہیں, دینے کو ہے کیا, کوئی کیا دے دے گا تمہیں. آپ نے پڑھا ہوگا ہسٹری آف انگلینڈ میں کہ ایک بادشاہ تھا بہت لالچی, اور اس کا ایک وزیر تھا جو بہت مشہور تھا اسی میں کہ وہ ہر طریقے سے جائز ناجائز ہتھکنڈوں سے لوگوں کی دولت گھسیٹتا تھا اور بادشاہ کا خزانہ بھرتا تھا. لیکن بڑھاپے میں آ کر پھر وہ بادشاہ کا معتوب ہو گیا, اس کے اوپر جو ہے بادشاہ کا عتاب نازل ہوا. تو اس نے کہا بہت حسرت سے, Had I served God as I served the king, اگر جیسے کہ میں نے بادشاہ کی خدمت کی تھی اگر میں نے کہیں خدا کی خدمت کی ہوتی تو مجھے اس بڑھاپے کی عمر میں اس طرح ذلیل و خوار نہ کرتا. وہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے لیے جو محنت کی جائے گی یقیناً اس کا بھرپور صلہ مل جائے گا. واللہ عندہ حسن الثواب. اگلی آیت میں پھر وہی بات سامنے آ رہی ہے جو میں نے آپ سے عرض کی کہ یہاں کسی نصرت خداوندی کا فوری طور پر وعدہ نہیں کیا گیا. اگلی آیت میں کیا فرمایا, لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد, تمہیں ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے چلت پھرت ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا ہے زمین کے اندر. ہوتا کیا ہے, اب دیکھیے مکی دور دیکھیے, مسلمان اللہ کے ماننے والے رسول کے دامن سے وابستہ مارے جا رہے ہیں, پیٹے جا رہے ہیں, بھوکے رکھے جا رہے ہیں, اور کفار بدماش اور وہ مشرکین دلدلاتے پھر رہے ہیں, ان کی جو ہے عیش ہو رہے ہیں بہترین کھا رہے ہیں, یہ ساری کیفیت آخر نظر آ رہی تھی نا. پھر ان کے قافلے جا رہے ہیں آ رہے ہیں, بڑے شان و شوکت کے ساتھ قافلہ گیا ہے, شان و شوکت کے ساتھ آیا ہے, ڈھول بجاتے ہوئے گئے ہیں ڈھول بجاتے ہوئے آ رہے ہیں, تو دیکھنے والے کے دل پر اس کا ایک اثر ہوتا ہے. یہ دنیا میں ہر مرحلے پر جب بھی کوئی تحریک ہوگی دین کے لیے کام کرنے والوں کو اس نفسیاتی صورتحال سے سابقہ لازمًا پیش آئے. ان لوگوں کے لیے عیش ہے, ان کے لیے آرام ہے, ان کے لیے دنیا میں ان کے چرچے ہیں, ان کی پذیرائی مل رہی ہے, ان کے لیے جو ہے وہ ریسپشنز جو ہے ارینج کیے جا رہے ہیں, ان کو سپاس نامے پیش کیے جا رہے ہیں, یہ چلت پھرت یہ عیاب و ذہاب یہ رونقیں یہ ان کے اندر جو شان و شوکت کے مظاہر نظر آتے ہیں, اس سے نفسیاتی طور پر جو انسان پر اثر پڑتا ہے اس کا جواب ہے یہ آیت.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، تقلب قلب بدلنا، الٹ پلٹ میں کرنا، تقلب جانا آنا، اس کو ہم کہیں گے چلت پھرت، زمین میں ملکوں میں چلت پھرت، کیسے دندناتے پھر رہے ہیں، کیسے آج یہاں ہیں کل وہاں ہیں پرسوں وہاں ہیں، ابھی میں چند دن پہلے میں ٹوکیو میں تھا، اس کے بعد پھر میں سول میں تھا، اور پھر میں یہاں آیا تھا، پھر میں نے وہاں کیا ہے، پھر میں پیرس میں تھا. کچھ ایسے لوگ ملیں گے جو بیٹھے ہوئے گفتگو کر رہے ہیں، معلوم ہوتا ہے ان کا ایک پاؤں یہاں ہے، ایک ویسٹ میں ہے، ایک ایسٹ میں ہے تو ایک ویسٹ میں ہے. یہ ساری صورتحال، کاروبار ہے، پھیلے ہوئے ہیں، وہاں بھی ہیں، یہاں بھی ہیں، ہانگ کانگ میں بھی ہے، دبئی میں بھی ہے، اور بھی جگہ پر ہے، پاکستان میں بھی ہے، نہ معلوم کہاں کہاں ہے. یہ ساری چلت پھرت جو ہے، تو جو اللہ کے دین کے خادم ہیں، جنہوں نے اپنے آپ کو اس کام میں لگایا ہے، ان کے دل پر اس کا کوئی منفی اثر نہیں پڑنا چاہیے. یہ ہے اصل اس آیت کا حاصل. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. یہ ان کافروں کی اس دنیا میں ملکوں کے اندر چلت پھرت، ایاب و ذہاب جو ہے، آنا جانا، شان و شوکت، اس کی وجہ سے دھوکہ نہ کھا جانا. متاع قلیل، یہ بہت ہی تھوڑی سی دیر کے لیے بہت ہی حقیر سا برتنے کا سامان ہے. یہ زندگی ہے کیا؟ کتنی ہے؟ کتنی لمبی ہے؟ آج مرے کل جنگ پر لو، کیا پتا ہے، بات ختم ہو جائے گی. یہ ساری چمک دمک، یہ ساری جو ہے چلت پھرت، یہ شوق، یہ سارا کا سارا جو بھی ہے ان کا، یہ کیا ہے؟ عارضی چند دنوں کی یہ چلت پھرت ہے. متاع قلیل ثم مآواہم جہنم، پھر ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے. وبئس المہاد، اور وہ بہت ہی برا بستر ہے، بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یہ بھی ایک، جیسا کہ میں نے عرض کیا، دین کے لیے کام کرنے والے، فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم وعوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا، جو لوگ بھی اس راہ پر چلنے والے ہیں، ان لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی نصیحت یہ ہے کہ تمہیں دیکھنا ہوگا، شان و شوکت ان کی ہوگی، دنیا میں بول بالے ان کے ہوں گے، ان کے جو ہے جلوس نکل رہے ہوں گے، ان کی طرف لوگوں کا رجحان ہوگا، لوگ جو ہے ان کے نعرے لگا رہے ہوں گے، ان کے زندہ باد کے نعرے فلک شگاف ہوں گے، سب دیکھو گے. تمہیں دیکھنا پڑے گا، اس دیکھنے کے باوجود حق پر قائم رہنا. بدا الاسلام و غریباً و سیعود و کما بدا، اسلام جب شروع ہوا تب وہ اجنبی سا تھا، کوئی اس کا جاننے پہچاننے والا تھا ہی نہیں. اس کے بعد اسلام کے اندر جب قوت آ گئی تو پھر تو سب کے سب ہی اس کے جاننے پہچاننے والے بن گئے. لیکن حضور نے فرمایا بہت جلد اسلام دوبارہ غریب ہو جائے گا. فَتُوبَى لِلْغُرَبَا، تو پھر مبارکباد ہے ان لوگوں کے لیے جو اسلام کے دور غربت میں خود بھی غریب ہو جائیں. دنیا کہے دقیانوس ہیں یہ، اگلے زمانے کے ہیں لوگ، اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ، انہیں کچھ نہ کہو، ان سے کوئی کیا بات کرنی ہے جی، یہ تو بڑے فنڈامنٹلسٹ ہیں، یہ تو بڑے ہی جو ہیں جذباتی لوگ ہیں، یہ تو بہت یعنی ایک طرح سے یوں سمجھیے کہ دیوانے ہو گئے ہیں، مجنو ہو گئے ہیں. لیکن یہ سب کچھ سننا پڑے گا. لیکن الذین اتقوا ربہم، پھر دیکھیے وہی پوائنٹ آ گیا، وعدہ جو اللہ کا ہے اہل ایمان سے، وہ اصل میں آخرت کا وعدہ ہے. دنیا کا وعدہ لازم نہیں ہے. بے شمار انبیاء گئے، دنیا میں کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی. انبیاء کیا، اللہ کے بڑے بڑے رسول چلے گئے دنیا سے اور کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی. حضرت عیسیٰ کو کون سی کامیابی حاصل ہوئی؟ اتنی عظیم شخصیت، عظیم ترین معجزات جن کو دیے گئے، روح اللہ، کلمۃ منہ، اللہ کا خاص کلمہ، اللہ کی خاص روح، ان کا مقام اور مرتبہ ذرا اندازہ کیجیے آپ، کیا کامیابی حاصل ہوئی؟ کچھ بھی نہیں. دنیا کی کامیابی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے قطعاً. جو لوگ اس کو اپنا مقصود بنا لیتے ہیں وہ پھر گھبرا بھی جاتے ہیں، پھر فرسٹریشنز ہوتی ہیں، پھر ناکامی کی وجہ سے ڈپریشن آتی ہے، یہ کیا ہوا، میں کچھ نہیں کر سکا، میں نے اپنی زندگی لگا دی پوری، کچھ حاصل نہیں ہوا. اس کے نتیجے میں پھر انسان کے اعصاب جواب دے جاتے ہیں، یا یہ پھر ہوگا انسان پھر سوچتا ہے کہ سیدھے راستے سے نہیں ہو رہا، کسی ٹیڑھی انگلیوں سے گھی نکالوں، کوئی بائی ہک اور بائی کروک، جیسے کہ فٹ بالر جو ہے یا ہاکی کھیلنے والا جو ہے وہ اپنی بال کو کیری کرتا ہے، ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے، کہیں سے ہو کر نکل جاؤ، کامیابی حاصل ہونی چاہیے. بس یہ سب سے بڑا خناس ہے جو دماغ میں پیدا ہوتا ہے، جس سے تحریکیں برباد ہو کر رہ جاتی ہیں. بہت عرصے کی محنتیں اور کوششیں اور جد و جہد اور دن رات کی جو بھی محنت تھی، نتائج زیرو ہو جاتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ آدمی دنیا کی کامیابی کے پیچھے پڑ کر
اور اس کو بھی ایک معیار سمجھ لے تو واقعہ یہ ہے کہ پھر اندیشہ ہے یا شدید ڈپریشن، مایوسی، فرسٹریشن، انتہائی بددلی، اور یا یہ ہے کہ کوئی الٹا سیدھا کام کر کے اپنی ساری محنت کے اوپر پانی پھیر لینا۔ تو نوٹ کیجئے کہ وعدہ کیا ہے، لیکن الذین اتقوا ربہم، اس کے برعکس جن لوگوں نے اللہ کا تقوی اختیار کیا ہوگا، لہم جنات تجری من تحت الانہار، ان کے لیے باغات ہوں گے جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، نزلا من عند اللہ، واللہ وما عند اللہ خیر للابرار۔ اب یہ بھی اگرچہ بہت مرتبہ میں نے اس نقطے کو واضح کیا، آج پھر نوٹ کر لیجئے، نزل کہتے ہیں عربی زبان میں اولین مہمان نوازی، نزیل کہتے ہیں اترنے والا، نزیل نزلا ینظر اترنا، پہلے کیا ہوتا تھا گھوڑے سے اتر کر کوئی آپ کے دروازے پر آ کر گھوڑے سے اترا تو نزیل ہے، اونٹ سے اترا تو نزیل ہے، آج آپ کار پر جاتے ہیں کہیں کسی کے ہوا سے اترتے تو نزیل ہے، اب یہ نزیل کہلاتا ہے، ضعف نہیں ہے، یہ نزیل ہے، ابھی ابھی اترا ہی ہے، اور اس کو فوری طور پر جو آپ پیش کریں گے وہ نزل کہلائے گا، آتے ہی گرمی ہے تو کوئی ٹھنڈا پانی، کوئی ٹھنڈا مشروب، سردی ہے تو چائے پیش کیجئے، اس کے بعد جب وہ آپ کے ہاں مقیم ہو گیا اب وہ ضعف کہلائے گا، پہلے وہ صرف نزیل ہے، اب جب وہ مقیم ہو گیا آپ کے پاس تو اب یہ ضعف ہے، اب جو اہتمام کریں گے آپ اس کے لیے، اس کی دعوت کا، اس کے لیے بہتر سے بہتر کو پکوان پکوائیں گے، اہتمام کریں گے، یہ ضیافت کہلائے گی۔ تو نزل اور ضیافت میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ قرآن مجید سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جنت کی جتنی نعمتوں کا تذکرہ کیا یہ سب نزل ہیں، جنت کی اصل نعمتیں وہ ہیں جو ضیافت جو ہونی ہے اس کا ہم کو تصور کر ہی نہیں سکتے، ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی انسان کے دل پر ان کا کوئی احساس تک وارد ہوا، وہ نعمتیں ہیں وہاں، وہ کیسے بیان کریں، تم کیسے سمجھو گے انہیں، جب تمہارے دائرے کے دائرے تجربے کے اندر وہ شے ہے ہی نہیں تو کیسے سمجھو گے۔ اس کو کہا وما عند اللہ، جو اللہ کے پاس ہے، یہ تو نزل ہے فوراً جو مل جائے گا، لیکن جو اللہ کے پاس ہے، جو اصل نعمتیں ہیں، جیسے کہ فرمایا گیا ہے سورہ سجدہ میں، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کوئی نفس، کوئی جان نہیں جانتی کہ اللہ نے ان کے لیے آنکھوں کی کیا کیا ٹھنڈکیں جو ہیں وہاں فراہم کر رکھی ہیں، کوئی نہیں جانتی، قرآن میں موجود ہو گیا، یہ قرآن کے حوالے سے بھی آ گیا، لا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، اور ایک حدیث میں آپ کو سنا چکا ہوں، ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، وہ اصل نعمتیں وہ ہیں، البتہ یہ پانی اور ٹھنڈا اور شہد اور شراب جو ہے جس میں نشہ نہیں ہے، جس میں بہکنا نہیں ہے، سرور ہے، یہ اچھے سے اچھے کھانے، یہ میوے، یہ حورے، یہ غلمان، یہ سب کیا ہے، یہ نزل کے درجے کی چیزیں ہیں، نزل من عند اللہ، یہ اللہ کی طرف سے مہمان نوازی ہوگی فوری، ہاں وما عند اللہ، اور جو اللہ کے پاس ہے، خیر للابرار، وہ کہیں بہتر ہے ان ابرار کے لیے، ابرار وہ لوگ جنوں کے وفادار بندے اللہ کے، بار اور بر کا لفظ آتا ہے وفاداری کے لیے، وہ لوگ جو وفادار تھے، جنہوں نے اللہ کے دین کا جھنڈا اٹھایا دنیا میں، اس کی سربلندی کی کوشش کی، اللہ کی تعلیم کو دنیا میں عام کیا، اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے جد و جہد کی، اپنی زندگی لگا دی، قائم کر سکے یا نہیں کر سکے اس سے کوئی غرض نہیں، کوئی بحث نہیں، کوئی دلچسپی نہیں، انہوں نے اپنے آپ کو لگا دیا اس کام کے اندر، وہ ابرار ہیں، وہ وفادار ہیں۔ وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَئِكَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ۔ اس سورہ مبارکہ میں ہم نے کئی جگہ نوٹ کیا کہ اہل کتاب کے تذکرے میں جہاں ان کی مذمتیں بہت آئیں، ان پر تنقیدیں شدید ہوئیں، ساتھ ہی یہ بھی مانا گیا کہ ان میں کچھ نہ کچھ خیر کا ایلیمنٹ بھی ابھی باقی ہے، لیسو سوا، یہ سب ایک جیسے نہیں ہیں، من اہل الکتاب امت قائمۃ، ہیں ایسے اہل کتاب میں سے کہ جو راتوں کو کھڑے رہتے ہیں اپنے رب کے حضور کے ساتھ حضور میں، اسی طرح ومنہم من ان تعملہ بدینار لا یؤدیہ الیک، ومنہم من ان تعملہ بقنطار یؤدیہ الیک، ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ انہیں اگر ہزاروں ڈھیروں سونا ان کے پاس رکھوا دو گے،
امانت کے طور پر تو یہ جوں کا توں واپس کر دیں گے، خیانت نہیں کریں گے، لیکن ان میں سے ایسے بھی ہیں کہ ایک دینار بھی اگر رکھوا دیا ان کے پاس تو پھر واپس نہیں لے سکتے جب تک کہ ان کے سروں پر مسلط نہ ہو جاؤ، طاقت سے نکلوا لو تو نکلوا لو. وَمِنْهُمْ مَنْ تَآمَنُوا بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّي إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا، ان کے سروں پر سوار ہو جاؤ تو نکلوا لو تو نکلوا لو ورنہ وہ نہیں دیں گے. تو اچھے بھی تھے برے بھی تھے. وہ اچھے جو تھے رفتہ رفتہ وہ اسلام لے آئے، ایمان میں داخل ہو گئے. اب یہاں بھی یہ چونکہ یوں سمجھیے کہ پوری سورت کے لیے اختتامی آیات ہیں یہ، تو اس میں ان کا بھی ذکر ہو گیا. یقیناً اہل کتاب میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور اس پر بھی جو ہے مسلمانوں تمہاری طرف نازل کیا گیا، اور اس پر بھی کہ جو ان کی طرف نازل کیا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کرنے والے ہیں. لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، اللہ کی آیات کو حقیر سی قیمت کے عوض فروخت نہیں کرتے. اولئک لہم اجرہم عند ربہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے. بلکہ بعض احادیث میں آیا ہے، بعض جگہ قرآن میں بھی اشارے ہیں کہ ان کے لیے دوہرا اجر ہے. ایک صاحب کتاب تھا موسیٰ کا ماننے والا، عیسیٰ کا ماننے والا، اور پھر وہ حضور پر بھی ایمان لیا، اس کو دوہرا اجر ملے گا. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک درجہ عطا فرمایا ہے. ان اللہ سریع الحساب، اور اللہ تعالیٰ کو حساب چکاتے دیر نہیں لگتی. یہ اللہ تعالیٰ کا اجر جو ہے یہ کہ بہت لمبے چوڑی جمع تقسیم اس میں نہیں ہونی ہے. وہ کمپیوٹر جو ہیں اللہ کے، وہ کو بہت ہی بڑے کمپیوٹرز ہیں، آنے واحد کے اندر آپ کا پورا کچا چٹھا آپ کے سامنے ہوگا. اب آخری آیت آئی ہے، اور یہ سوچ سمجھیے کہ بہترین اختتام ہے اس سورہ مبارکہ کا. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ یہ میں نے قرآن مجید میں کئی جگہ دیکھا ہے، چار چار الفاظ اس طریقے سے جڑ کر آنا. جیسے سورۃ العصر، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، چار چیزیں. سورہ حج کی لاسٹ بٹ ون آیت، چار چیزیں. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. اسی طرح حضور کے ساتھ ہمارے تعلق کی بنیادیں چار، فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک هم المفلحون. یہاں بھی وہی چار باتیں ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ. پہلا صبر کرو. ظاہر بات ہے اللہ کے راہ میں محنت نہیں ہو سکتی جب تک صبر نہ کیا جائے. ویسے تو صبر جو ہے بہت وسیع لفظ ہے، صبر علی الطاعہ، اللہ تعالیٰ کے احکام کی اطاعت کرنے میں بھی صبر کرنا پڑتا ہے، نفس کے خلاف جاتی ہیں چیزیں. صبر عن المعصیہ، گناہ سے رکنا، روکنا اپنے آپ کو، تھامنا، یہ بھی صبر ہے. دنیا کے مصائب ہیں، صبر اس کے اوپر صبر کرنا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی آ جائے، کہ ہر چیز ساقی ماریخ عین الطافست. پھر اللہ کے راہ میں صبر کرنا، تکلیفیں آ رہی ہیں، مصیبتیں ہیں، آزمائشیں ہیں، ان میں پورا اترنا، یہ سب صبر ہے. لیکن صابروں کے اندر آ کر یہ باب مفاعلہ ہو گیا، جس میں کہ دو گروہوں کے درمیان معاملہ ہوتا ہے، مفاعلہ، مقاتلہ، مجاہدہ، مشاعرہ، یہ سب کیا ہے؟ یہ دو گروہوں کے درمیان بات ہوگی. تو صابروں کا مطلب ہے یہ مصابرت، صبر میں ایک دوسرے پر بازی لے جانے کی کوشش. یعنی یہ کفار بھی صبر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، یہ اپنے جھوٹے معبودوں کے لیے صبر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. ان کے 70 بدر میں مارے گئے تھے، ایک ہی سال کے اندر دوبارہ 3000 کی نفری لے کر آ گئے، تمہارے اوپر چڑھ گئے، دیکھا تم نے. اسی طریقے سے تمہیں صبر کرنا ہوگا، بلکہ جب تک تم صبر میں ان پر بازی نہیں لے جاؤ گے، تم اللہ کے لیے صبر کر رہے ہیں، وہ تو معبودان باطل کے لیے صبر کر رہے ہیں. جیسا کہ حضور نے کہلوایا تھا صحابہ سے، اللہ مولانا ولا مولا لکم. جب یہ جو غزوہ احد کے اندر جب ایک شکست ہوئی ہے اور تکلیف پہنچی ہے مسلمانوں کو، جب واپس جاتے ہوئے ابو سفیان جو اس وقت سپہ سالار تھے، بعد میں ایمان لے آئے، اس وقت انہوں نے نعرے لگوائے اعلی حبل، صحابہ خاموش تھے. حضور نے فرمایا تم جواب دو، جی ہم کیا فرما، ہم کیا کہیں، کہو اللہ اعلی واجل، نہیں اللہ ہے سب سے بلند اور بالا اور اجل. پھر اس نے کہا لنا عزا ولا عزا لکم، اے مسلمانوں ہماری دیوی ہے عزا، وہ ہماری مددگار ہے، تمہاری کوئی عزا ہے ہی نہیں، تمہاری کوئی پوچھنے والی ہے ہی نہیں، تمہیں کوئی مدد دینے والی ہے نہیں. تو حضور نے فرمایا جواب دو اللہ مولانا ولا مولا لکم،
اللہ ہمارا مولا ہے تمہارا کوئی مولا نہیں. تو اسی طریقے سے یوں سمجھیے کہ صبر کے مقابلے میں صبر, اور صبر میں ان سے بازی لے جائیں گے آپ تب جو ہے جیتیں گے, تب آپ کو کامیابی حاصل ہوگی. تو یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا, ایک تو خود صبر کرو. سب سے بڑا صبر یہ ہے کہ دنیا میں انسان اپنے کیریئرز, اعلیٰ دنیاوی جو ہے مستقبل, ان سب کو یہ جان بوجھ کر شعوری طور پر طے کرے کہ نہیں میں اس کو چھوڑ کر, میں تو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, یہ میں سب العین زندگی کا اختیار کروں گا. اللہ تعالیٰ ہمت دے, توفیق دے جس کو بھی دے, اللہ تعالیٰ قبول فرما لے جس کو بھی فرما لے. دین کے لیے میں اپنے آپ کو لگا دوں گا, روکھی سوکھی کھا کے گزارا ہو جائے گا, کوئی دو مرلہ پانچ مرلے کے مکان میں بھی زندگی گزر جائے گی. زندگی یوں بھی گزر ہی جاتی, کیوں تیرا رخت سفر یاد آیا. آدمی جو ہے زندگی گزار جاتا ہے, لوگ تو فٹ پاتھ کے اوپر پڑ کر زندگی گزار دیتے ہیں, جھونپڑیوں میں زندگی گزارتے ہیں, کسی چھوٹے سے مکان میں بھی زندگی تو گزر جائے گی, بڑے محل میں بھی زندگی گزرے گی. اور ظاہر بات ہے کہ روک نہیں سکو گے, موت جو ہے بڑے سے بڑے محل اور بڑے سے بڑے قلعے کے دروازے جو ہیں وہ بھی کسی موت روک نہیں سکتے, موت تو آئے گی وہاں. اس حوالے سے آدمی طے کر لے, اور پھر یہ کہ اپنا تن من دھن لگا دے کفر کے مقابلے کے لیے, اس میں مصابرت, ان کے صبر سے زیادہ صبر کرے اللہ کے دین کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, یہ رابطوں کے لفظ پر مجھے خاصی الجھن رہی ہے. مرابطہ اصطلاحاً ہمارے ہاں استعمال ہوا ہے یہ لفظ, کہ گھوڑوں کو باندھ کر رکھنا تاکہ سرحدوں کی جو ہے حفاظت کی جا سکے. مرابط کہتے ہیں سرحدوں کے اوپر حفاظت کرنے والے مسلمان, مرابط. قرآن مجید میں یہ لفظ جو آیا ہے مختلف معنی میں, تو ایک تو وہ ہے کہ جو سورہ انفال میں غزوہ بدر کے بعد سورہ انفال نازل ہوئی, اس فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم انه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا, خصوصاً علی افضلہم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. آپ کے علم میں ہے کہ ہم اس وقت سورہ آل عمران کے آخری رکوع کا مطالعہ کر رہے ہیں. یہ رکوع کل 11 آیات پر مشتمل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ ثَوَابًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الثَّوَابِ لَا يَغُرَّنَّكَ تَقَلُّبُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي الْبِلَادِ مَتَاعٌ قَلِيلٌ ثُمَّ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمِهَادُ لَكِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا نُزُلًا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب
یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی پہلی 6 آیات میں ایمان کا سنتھیسس، ایمان کا جینیسس، ایمان